بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں بلا دیکھنے کی مختلف تعبیریں آپ کو بتائیں گے، مگر اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو ملتی رہیں اور آپ اپنے خوابوں کی تعبیر جان سکیں. تو چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. خواب میں بلا کو دیکھنا. خواب میں بلا کو دیکھنا کسی آفت کے نازل ہونے کی دلیل ہے. یہ خواب دیکھنے والا کسی بڑی مصیبت میں پھنس جائے گا اور یہ خواب غم اور پریشانی پر دلالت کرتا ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں بھوت کو دیکھا ہے، بھوت چمکتا ہوا دیکھا ہے، تو کسی دشمن سے خطرہ ہے، تکلیف اور دکھ اٹھانے پر دلالت کرتا ہے. اور اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں بھوت کے ساتھ لڑا ہے اور جیت گیا ہے، غالب آیا ہے، تو یہ خواب فتح پر دلالت کرتا ہے، کامیابی کی دلیل ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں جن کو دیکھا ہے تو فریب اور دگے سے لوگوں کو حیران کرے گا، یا پھر یہ خواب دیکھنے والا خود کسی بڑی مصیبت میں پھنس جائے گا. اگر دیکھے کہ خواب میں جن سے کچھ لیا ہے تو مکر و فریب سے دولت پیدا کرنے پر دلالت کرتا ہے، یہ خواب دولت حاصل کرنے پر دلالت کرتا ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب میں جن سے جنگ کی ہے تو بہادری اور اعلیٰ قدر ہونے پر دلالت کرتا ہے، ستاری ملنے کی دلیل ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.